बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उर्दू ऑनलाइन से प्रोफेसर अताउल्लाह शाह। हमारी आज की वीडियो भी पब्लिक सर्विस कमीशन के लेक्चर उर्दू के टेस्ट के हवाले से है। पब्लिक सर्विस कमीशन में लेक्चर उर्दू का जो टेस्ट होता है उसके लिए हम 22 वीडियोज़ इससे पहले अपलोड कर चुके हैं, और टेस्ट चूँकि 1-2 दिन के बाद होने वाला है, तो आज इस सिलसिले की 23वीं वीडियो है। और इस वीडियो का जो मौजू है वो है उर्दू के चंद अहम मुसन्निफ़ीन की मशहूर तसानीफ़। आज की वीडियो में हम अहम मुसन्निफ़ीन की मशहूर तसानीफ़ को देखेंगे। सिर्फ अहम मुसन्निफ़ीन हैं, और उनकी भी फिर तमाम तसानीफ़ नहीं है, बल्कि चीज़ा चीज़ा तसानीफ़ जो हैं या मशहूर तसानीफ़ जो हैं उन पर हम बात करेंगे। तो ये हम यहाँ से पढ़ते हैं। सबसे पहले सर सैयद अहमद ख़ान हैं। सर सैयद अहमद ख़ान की जो अहम तसानीफ़ है उनमें आसारुस्सनादीद है, असबाब बगावत हिंद है, और खुतबात अहमदिया है। मौलवी ज़काउल्लाह मौलवी ज़काउल्लाह की अहम तसानीफ़ में तारीख़ हिंदुस्तान, किरदन्नामा, आईन कैसरी है। और आप इस लेक्चर के साथ साथ ये वीडियो देखते रहें और साथ साथ नोट भी करते रहें, ताकि आपको ये ज़हन नशीन हो जाएँ, क्योंकि सवालात जो हैं वो किताबों और मुसन्निफ़ीन के हवाले से भी आते हैं, दीगर सवालात की तरह ये भी अहम सवाल होता है। डॉक्टर ग़ुलाम मुस्तफ़ा ख़ां की जो अहम तसनीफ़ हैं उनमें अदबी जायज़े, तहक़ीक़ी जायज़े, बरसग़ीर में फ़ारसी अदब, इक़बाल और कुरान, मुआरिफ़ इक़बाल और जामिउल क़वाइद शामिल हैं। डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला उर्दू के बहुत बड़े नक़ाद हैं और बहुत बड़े मुसन्निफ़ हैं, और उनकी जो अहम तसनीफ़ है उनमें नक़्द मीर, सर सैयद और उनके नामवर रफ़क़ा, वजह से अब्दुल हक़ तक, वली से इक़बाल तक, इशारात तनक़ीद और मक़ामात इक़बाल। उसके बाद डॉक्टर इबादत बरेलवी भी एक बहुत बड़े नक़ाद और अदीब हैं। उनकी तसनीफ़ में उर्दू तनक़ीद का इर्तिक़ा, तनक़ीदी ज़ाविये, गज़ल और मुताले गज़ल, गालिब का फ़न, रिवायत की अहमियत और जदीद शायरी शामिल हैं। पंडित रतन नाथ सरशार का मशहूर नॉवेल फ़साने आज़ाद है, और इसके अलावा अलिफ लैला और खुदाई फ़ौजदार भी उनकी मशहूर तसनीफ़ हैं। खदीजा मस्तूर उर्दू के अहम नावल निगार हैं। उनका नावल आंगन बहुत ज़्यादा मशहूर है, और इसके अलावा ज़मीन, बोछार, चंद रोज़ और, थके हारे, ठंडा मीठा पानी भी उनकी तसनीफ़ हैं। आगा हशर काश्मीरी उर्दू के मशहूर ड्रामा निगार हैं, और उन्हें इंडियन शेक्सपियर भी कहा जाता है। और उनके मशहूर ड्रामा में रुस्तुम व सोहराब, सैद हवस, यहूदी की लड़की, ख्वाब हस्ती, असीर हिर्स, खूबसूरत बला, नेक परवीन और पाकदामन शामिल हैं। ख्वाजा मोइनुद्दीन भी मशहूर ड्रामा निगार हैं, और उनके मशहूर ड्रामा में तालीम बालिगा, लाल किले से लालू खेत तक और मिर्ज़ा गालिब बंदर रोड पर मशहूर हैं। उसके बाद इब्न इंशा शायर भी हैं, सफ़रनामा निगार भी हैं, मदाह निगार भी हैं। और इब्न इंशा की जो मशहूर तसनीफ़ है उनमें उर्दू की आखिरी किताब खुमार गंदुम, दुनिया गोल है, आवारागर की डायरी, इब्न बतूता के ताक़ुब में, चलते हो तो चीन को चलिए, नगरी नगरी फिरा मुसाफिर, चांद नगर, दिल वहशी और उस बस्ती के उस कूचे में अहम है। उसके बाद माहिरुल क़ादरी शायर हैं और नातगो शायर भी हैं, और उनके जो मजमूए हैं उनमें महसूसात माहिर, नगमात माहिर, जज्बात माहिर और ज़िक्र जमील शामिल है। मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली उर्दू अदब का एक बहुत बड़ा नाम है, नस्र के हवाले से भी और शायरी के हवाले से भी और तनक़ीद के हवाले से भी। सवनहुमरियाँ भी उन्होंने लिखी हैं, और मुक़दमा शेर व शायरी भी उन्होंने लिखा है। तो उनकी जो मशहूर तसनीफ़ हैं उनमें मुसद्दस मद्दु जज़र इस्लाम है। मुसद्दस मद्दु जज़र इस्लाम यानी मुसद्दस हाली के नाम से जो मशहूर है। मुक़दमा शेर व शायरी और यादगार गालिब जो गालिबी सवनहुमरी है, हयात सादी जो शेख सादी की सवनहुमरी है, और हयात जावेद जो सर सैयद अहमद ख़ान की सवनहुमरी है और हाली ने लिखी है। इसके बाद हफ़ीज़ जलंधरी का नाम आता है। हफ़ीज़ जलंधरी पाकिस्तान के कौमी तराने की भी खालिक है, और हफ़ीज़ जलंधरी एक मशहूर शायर हैं, और उनके मजमूआ में सोज़ व साद, तलख़ाब-ए-शीरीं और नग़्मज़ार शामिल हैं।
اس کے بعد مرزا محمود سرحدی۔ مرزا محمود سرحدی کا تعلق صوبہ سرحد سے تھا، یعنی موجودہ خیبر پختونخوا سے تھا، پشاور سے ان کا تعلق تھا، اور یہ تنزیہ اور مداحیہ شاعر تھے، اور اندیشہ شہر ان کے قطعات کا، یعنی تنزیہ و مداحیہ قطعات کا مجموعہ ہے۔ اس کے بعد سید امیر جعفری، ان کے مجموعہ میں مافِ ضمیر، قریۂ جاں، مسدس بدحالی، کتابی چہرے اور من میلے شامل ہیں۔ اس کے بعد مولانا شبلی نعمانی، انہوں نے سیرت النبی لکھی، اور اس کے علاوہ انہوں نے سونہ عمریہ جو لکھی، ان میں الفاروق، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سونہ عمری ہے، المامون، خلیفہ مامون رشید کی سونہ عمری ہے، الغزالی، امام غزالی کی سونہ عمری ہے، اور سیرت النعمان، امام ابو حنیفہ کی سونہ عمری ہے، اور شعر العجم ان کی تنقیدی کتاب ہے، اور موضع انیس و دبیر ان کی ایک اہم کتاب ہے۔ پھر خواجہ حسن نظامی کا نام ہے۔ خواجہ حسن نظامی نے مضامین لکھے اور کہانیاں لکھی اور خاکے لکھے، تو اور زیادہ تر انہوں نے غدر میں جو واقعات پیش آئے، 1857 کی جنگ آزادی کے جو واقعات ہیں ان کو انہوں نے موضوع بنایا۔ تو ان کی تصنیف میں بیگمات کے آنسو، سپارہ دل، دہلی کے آخری شمع، بہادر شاہ کا روزنامچہ، سفرنامہ حجاز و مصر و شام، تمانچہ بر رخسار یزید شامل ہیں۔ مولانا محمد حسین آزاد کا نام آتا ہے۔ مولانا محمد حسین آزاد بھی اردو کے ایک مشہور نثر نگار ہیں۔ نیرنگ خیال ان کے تفصیلی مضامین کا مجموعہ ہے۔ سخنتان فارس ان کی کتاب ہے۔ دربار اکبری تاریخ ان کی کتاب ہے۔ آب حیات جدید طرز کا شعروں کا تذکرہ ہے، اور نگارستان ان کی کتاب ہے۔ ڈاکٹر وزیر آغا، اردو ادب میں طنز و مزاح، اردو شاعری کا مزاج، معانی اور تناظر ان کی اہم کتابیں ہیں۔ نظم کی کروٹیں اور دیگر بھی کئی کتابیں ہیں۔ غلام عباس اردو کے مشہور افسانہ نگار تھے۔ آنندی، جاڑے کی چاندنی، کندرس، دھنک، گوندنی والا تکیہ ان کے اہم افسانوی مجموعے ہیں۔ پھر احمد عظیم قاسمی شاعر بھی ہیں، صحافی بھی تھے، افسانہ نگار بھی تھے۔ تو چوپال، بیگولے، طلوع و غروب، گرداب، آنچل، سیلاب، آبلے، درو دیوار، سناٹا، بازار حیات، برگ ہنا، گھر سے گھر تک، کپاس کا پھول، نیلا پتھر ان کے اہم افسانوی مجموعے ہیں، اور اس کے علاوہ دھڑکنیں، رم جھم، شعلہ گل، دشت وفا ان کے اہم شعری مجموعے ہیں۔ پھر شوکت صدیقی کا مشہور ناول خدا کی بستی ہے، اور اس کے علاوہ راتوں کا شہر، جانگلوس، تیسرا آدمی، کیمیا گر بھی ان کی تصانیف ہے۔ اشفاق احمد، زاویہ، ایک محبت سو افسانے، گلڈریا، منچلے کا سودا، حیرت کدا اور سفر دا سفر ان کی اہم تصانیف ہے۔ الطاف فاطمہ افسانہ نگار و ناول نگار ہیں۔ تارے عنکبوت، نشان محفل، جب دیواریں گریا کرتی ہیں ان کے افسانوی مجموعے ہیں، اور چلتا مسافر ان کا ناول ہے۔ پھر فرحت اللہ بیگ یعنی مرزا فرحت اللہ بیگ، ان کی مشہور تصنیف جو ہے وہ نذیر احمد کی کہانی، کچھ ان کی کچھ میری زبانی ہے، یہ خاکے ہیں۔ پھر دلی کا یادگار مشاعرہ اور مضامین فرحت۔ پھر فارغ بخاری کی اہم تصانیف میں البم، یہ خاکوں کا مجموعہ ہے۔ برات عاشقاں اور بچہ خان ان کے اہم تصانیف ہیں۔ اور اس کے بعد مشتاق احمد یوسفی کا نام آتا ہے۔ مشتاق احمد یوسفی اردو مداح کے حوالے سے بہت بڑی شہرت رکھتے ہیں۔ خاکم بدہن، چراغ تلے، آب گم اور درگذشت ان کی تصانیف ہیں۔ مجید امجد کے جو شعری مجموعے ہیں ان میں شب رفتہ، طاق آباد اور انگنت سورج شامل ہیں۔ منیر نیدی کے اہم شعری مجموعوں میں تیز ہوا اور تنہا پھول، جنگل میں دھنک، دشمنوں کے درمیان شام۔ فیض احمد فیض ترقی پسند شاعر اور اردو کے ایک بڑے شاعر، ان کی شعری مجموعے جو ہیں وہ ہیں نقش فریادی، دست صبا، زندہ نامہ، دستہ سنگ، سر وادی سینا، شام شہر یارہ، میرے دل میرے مسافر اور غبار ایام۔ ناصر کاظمی کے شعری مجموعوں میں برگ نئے، خوش چشمے کے کنارے، دیوان، پہلی بارش، نشاط خواب اور سرخی چھایا شامل ہیں۔ تو یہ اردو کے چند مشہور شعراء و ادباء تھے اور ان کی تصنیف کے نام تھے۔ اس کے علاوہ چینل پر ویڈیوز موجود ہیں، ان میں مزید مصنفین کی کتابوں کے نام بھی ہیں اور دیگر موضوعات پر بھی
MCQs پر مشتمل ویڈیوز اپلوڈ کی گئی ہیں. تو یہ آخری دن ہے، تو آپ تیاری کے لیے چینل پر آ کر وہ ساری ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں. اور باقاعدہ لیکچر اردو ٹیسٹ کے نام سے ایک پلے لسٹ موجود ہے، اس پلے لسٹ میں آپ کو یہ ویڈیوز مل جائیں گی. تو آپ چینل سبسکرائب کر لیں تاکہ وہ ویڈیوز بھی آپ دیکھ سکیں اور آئندہ جو ویڈیوز اپلوڈ ہوں وہ بھی آپ دیکھ سکیں. اللہ حافظ.